وزیر اعظم چین کا چار روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ عمران خان آج پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے اور دورہ چین پر کابینہ کو اعتماد میں لیں گے۔ وزیر اعظم کل وفاقی کابینہ اجلاس کی صدارت بھی کریں گے۔ مشکلات کا شکار پاکستانی معیشت کو آئی ایم ایف کا سہارا۔ عالمی مالیاتی ادارے کا وفد مذاکرات کے لیے پاکستان پہنچ گیا۔ وزارت خزانہ، ایف بی آر اور اسٹیٹ بینک سمیت دیگر حکام سے ملاقاتیں کرے گا۔ 6 سے 8 ارب ڈالر قرض کے لیے بات چیت ہوگی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور آج سے پہر 3 بجے اہم پریس کانفرنس کریں گے، پاک بھارت کشیدگی اور سلامتی کی صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ میگا منی لانڈرنگ جعلی اکاؤنٹس کیس، آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی ضمانت میں دوسری توثیق ختم۔ سابق صدر آج احتساب عدالت میں پیش ہوں گے۔ نیب کی جانب سے ضمانت منسوخی کی استدعا منظور ہونے پر گرفتاری کا امکان۔ لاہور میں فیروزپور روڈ پر جنرل اسپتال کے قریب بے قابو بس نے موٹر سائیکل کو کچل دیا۔ دادی اور پوتا سمیت 3 افراد جاں بحق۔ پولیس نے بس ڈرائیور کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ جام شورو کے قریب M9 موٹر وے پر مسافر کوچ تیز رفتاری کے باعث ٹرک سے جا ٹکرائی۔ حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 9 زخمی۔ مرنے والوں میں کوچ ڈرائیور اور بچی شامل۔ ایک اور حادثے میں مسافر کوچ اور گاڑی میں تصادم، 15 مسافر زخمی، 3 کی حالت تشویشناک۔